السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أهل المسلم يا جماعة مبروكاتي كانت تسرع كلاسي جسمي أمس بقية تا تو سب سي بهلي آپ کرنا محسیلے اور شروع کر آہستہ آہستہ سے دیکھ لیں میں کس طرح لکھ رہا ہوں غور سے دیکھ لیں اور اس چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک کیجیے تاکہ ہمارا ہر آنے والا ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچے. آہستہ آہستہ سے لکھے سے تھوڑا سا کم اس لیے یہ دیکھ رہے ہیں غور سے دیکھے جلدی جلدی سے نہیں ہوتے غور سے دیکھو اس طرح آہستہ آہستہ سے لکھو تو ٹھیک ہے جائے گا. ٹھیک ہے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے. ہمارا اردو خطا جی کا تیسرا کلاس ہے. ہم لکھیں گے تو اور چوتھے کلاس میں ہم جیم لکھیں گے. ٹھیک ہے آہستہ آہستہ سے لکھیں تو ٹھیک آ جائے گا ورنہ خراب آ جائے گا. ٹھیک ہے اس چینل کو سبسکرائب اور لائک کیجیے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر تاکہ اور لوگوں تک بھی پہنچے. آہستہ آہستہ یہ با بھی ہے اور تا بھی ہے. اس کے دونوں نک ایک جیسا ہوگا. ٹھیک ہے سیدھا مہربانی کر کے میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں جس سے میری نیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. مہربانی. اس کی پیمائش کتنا ہوگا؟ پانچ خط. ٹھیک ہے ابھی دیکھ رہا میں بھی خط بھی لگاؤں گا خط کس طرح لگا جائے گا. ٹھیک ہے ایک دو تین چار پانچ. ٹھیک ہے پانچ میں شامل لگاؤں گا پانچ کا. ٹھیک ہے یہ دیکھ رہے اور سائڈ دو کا دیکھ رہے اور اس سائڈ بھی دو کا. ٹھیک ہے اور درمیان میں ایک یہ ہوا تھا. ٹھیک ہے غور سے دیکھے اور آہستہ آہستہ سے لکھے یہ تو یہ خراب ہو گیا. ٹھیک ہے چل بازی مت کرنا آہستہ آہستہ سے لکھے تو سیدھا جا کے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک کیجیے تاکہ ہمارا ہر آنے والا ویڈیو تک بآسانی پہنچے. مہربانی کر کے میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں جس سے میری نیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. مہربانی. مہربانی کر کے میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں جس سے میری نیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. مہربانی.